क्या हुआ सुबह, पता चला कुछ याद है क्या हुआ था? थोड़ा सा बताओ। स्कूल जा रहा था, बिल्डिंग गिर गई। कैसे गिरी? अचानक गली में कौन कौन था उस वक्त जब आप बिल्डिंग गिरी, कुछ याद है? पापा, मम्मा, मैं। और बिल्डिंग में कितने लोग थे? किराएदार थे, वो घर पे नहीं थे। तमाम घरों में लोग थे या कुछ घर खाली भी थे? खाली थे। अच्छा, शाज़ेन आपके और बहन भाई हैं? आपकी क्या उम्र है? 13। अच्छा, आपके अलावा और वहाँ पे कितने मौजूद लोग थे? आंखें खोलो शाबाश, आंखें खोल के बात करो। बिल्कुल ठीक हो? मैं हूँ ना, बात करो। हाँ, कितने लोग
وہاں پہ اور آپ کے علاوہ؟ چھ سال. آپ کو کیسے نکالا آپ نے؟ آپ نے کس آپ کو کس طرح انہیں پتا چلا کہ آپ گھر کے اندر ہیں؟ آوازیں دی تھی. آوازیں دی تھی آپ نے؟ ٹھیک ہے. لاوارث چھوڑا ہوا ہے اس شہر میں رہنے والوں کو. لاوارث چھوڑا ہوا ہے اس شہر میں. جب بھی کوئی ایونٹ انسیڈنٹ ہوتا ہے یہ شہر کے لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کاروائیاں کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا موقع ہے کہ ہم سیاست نہیں کرنا چاہیے, لیکن ہم اس بات کی امید کرتے ہیں کہ سندھ کی حکومت بھی, وفاق حکومت بھی, جو لوگ بھی اس حادثے میں شہید ہوئے ہیں ان کے لیے یقیناً بڑے معاوضے کا اعلان کرے گی. ایم کے مطالبہ کرتی ہے کہ کم از کم شہید ہونے والوں کو 50-50 لاکھ معاوضہ ادا کیا جائے, اور جو لوگ بھی زخمی ہوئے ان کے تمام اخراجات سندھ حکومت برداشت کرے. اور ساتھ ساتھ مستقبل کے لیے لازمی طور پہ ہمیں صفائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ بورڈ بنانا ہوگا, جو کہ ایسے خدا نہ خواستہ ایسے ہونے والے ایونٹ اور انسیڈنٹ پہ فعال کردار ادا کر سکے. میں اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ آرمی کے جو انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی اس عمل میں شریک ہے, وہ بھی زبردست خراج تحسین کا مستحق ہے. اور سب سے بڑی بات, جو ڈپارٹمنٹ سب سے پہلے پہنچا وہ میں سمجھتا ہوں فائر بریگیڈ کا ڈپارٹمنٹ تھا جو سب سے پہلے یہاں پہنچا. وسیم اختر بھائی یہاں پر آئے میئر کراچی ہونے کی حیثیت سے, اور فائر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ساتھ جو اربن ریسکیو ڈپارٹمنٹ ہے, اربن ریسکیو اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہے, اس کی ٹیم یہاں پر پہنچی ہے. اور وہ ٹیم